أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
صدق الله العلي العظيم. آمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا پروردگار عالم جو پاک کلام پڑھی کی ہے یا رب العالمین سنا خانی ہوئی ہے اخلاف کے پانے پاک ہوئی ہے ختم پاک پڑھا گیا جو بھی ذکر اذکار ہوا ہے یا اللہ یہ تیری نعمتیں پکا کے منگا کے رکھی گئی ہیں یا اللہ سب کا ثواب آپ کی برکاہ میں پیش کر کے قبول رکھا یا رب العالمین پڑھن پڑھان دے اندر زیر زبر مقصد کی کوئی غلطی دے گئی ہے ادب آداب دے اندر کوئی کمی پیشی ہو گئی ہے معاف فرما کے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکاہ میں ہدیتاً تحفتاً عقیدتاً محبتاً پیش کرتے ہیں قبول عطا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ازواج پاک آل پاک ائمہ طریقت ائمہ مجتہدین صحابہ کرام صدیہ تبع تابعین خلفائے راشدین اہل بیت عوام پتن پاک یا اللہ تمام کی نیک ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول عطا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والدین کریمیں 124,000 کم و پیش انبیاء کرام اور رسل سب کو درجہ درجہ پیش کرتے ہیں قبول عطا یا اللہ تمام بزرگان دین تمام علماء دین تمام شہداء اللہ تمام اولیاء اللہ یا رب العالمین سب کو درجہ درجہ پیش کرتے ہیں قبول عطا حاضرین محفل کے اہل خانہ کے ہم سب کے مائی باپ نانک و دادا کو میں تعلق دار رشتہ دار دوست احباب جو بھی کلمہ پڑھنے والا حالت ایمان میں دنیا پانی کو چھوڑ چکے ہیں یا اللہ سب کی بخشش عطا یا رب العالمین جس کسی کا کوئی ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنے والا کوئی نہیں یا اللہ ان کی بھی بخشش عطا یا رب العالمین اہل خانہ نے یہ مہندی کے پیوا کا یا رب العالمین اس پہ تیری سنا خانی کرائی ہے یا اللہ اس کو اپنی برکات میں قبول فرما کے ہمار احمد شاہ کو یا رب العالمین اس ازدواجی زندگی میں خیر و برکت عطا یا اللہ ان دونوں گھروں کو آپس میں اتفاق اور اتحاد عطا یا اللہ اسلامی اور شریعت کے مطابق ان کو زندگی گزارنے کی توفیق عطا یا اللہ گھر میں جو بھی تہوار جو کہ فنکشن رکھے ہیں یا اللہ سب خیر و برکت عطا یا رب العالمین خیریت سے جائیں اور باقریت اپنی دلہن لے کر واپس لے جائیں یا رب العالمین ان کے گھر میں خیر و برکتیں عطا فرماؤ یا اللہ کوئی دکھ تکلیفیں پریشانیاں مصیبتیں ہیں یا کوئی آنے والی ہیں اس سے نجات عطا فرماؤ یا اللہ اہل خانہ کے ہم سب کے نیک کاروبار میں برکتیں عطا فرماؤ اس نے عطا فرماؤ اس نے عطا فرماؤ یا اللہ ہم سب کے بچوں کے مال جان اولاد میں خیر و برکتیں عطا فرماؤ یا اللہ سب دیا دکھ تکلیفاں پریشانیاں مصیبتاں ہیں یا کوئی آنے والی ہیں اس سے نجات عطا فرماؤ یا رب العالمین سب دیا نیک تمنا نیک آرزو اور نیک مقاصد میں کامیابیاں عطا فرماؤ یا اللہ تمام بیماروں کو شفا عطا فرماؤ بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرماؤ قرض داروں کو قرضوں سے خلاص کی عطا فرماؤ یا رب العالمین ہم سب کو آخرت کی فکر کرنے اور اپنا خوف عطا فرماؤ خاتمہ بالخیر عطا فرماؤ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی اور سچی محبت عطا فرماؤ بار بار زیارت حرمین شریفین طیبین نصیب فرماؤ یا اللہ ہم سب کے پچھلے سارے گناہ معاف عطا فرماؤ یا رب العالمین اس مبارک دن کے توسل سے جو کہ قدرات موجود ہیں یا اللہ سب دیا نیک تمنا نیک آرزو اور نیک مقاصد میں کامیابیاں عطا فرماؤ یا اللہ جن کی بہن بیٹیاں جوان ہیں یا اللہ وہ اپنا فرض پورا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یا اللہ ان کی غیبانہ مدد عطا فرماؤ ان کو یہ فرض ادا کرنے کی توفیق عطا فرماؤ یا اللہ جن کی شادیاں ہو گئی ہیں انہیں اپنے گھر میں عزتیں عطا فرماؤ یا اللہ بالخصوص اماد احمد شاہ کو یا اللہ اس ازدواجی زندگی میں خیر و برکتیں عطا فرماؤ یا اللہ کوئی دکھ تکلیف پریشانی مصیبت ہے یا کوئی آنے والی ہے اس سے نجات عطا فرماؤ یا اللہ ان دونوں گھروں کو آپس میں اتفاق اور اتحاد عطا فرماؤ ملک پاکستان کی خیر موضع کشمیر فلسطین جہاں کئی مسلمان پریشان حال ہیں یا اللہ سب کو آزادی جیسی نعمت عطا فرماؤ یا اللہ ہم سب کے گھروں پہ اپنا خصوصی فضل و کرم عطا فرماؤ یا اللہ اس پروگرام میں کن میں سکھ میں جس کسی نے کام کیا حصہ ڈالا یا اللہ سب کو اپنی برکات میں قبول فرما کے یا اللہ سب کو پورا پورا اجر عطا فرماؤ
جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرماؤ، جو نہیں مانگ سکے ہم سب کے حق میں بہتر ہے بن مانگے ہی عطا فرماؤ، زندہ رکھو تو شان کے ساتھ، اٹھاؤ تو ایمان کے ساتھ۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلا آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔